अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हमारी ये वीडियो इंग्लिश ग्रामर के बारे में है और इस वीडियो में हम लोग एंटोनिम्स के एमसीक्यूज पढ़ेंगे और ये पार्ट 11 है जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर 101 टू क्वेश्चन नंबर 110 तक पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 101। व्हाट इज एंटोनिम ऑफ एबोमिनेट? एबोमिनेट जो है वो ग्रामेटिकली एज अ वर्ब है और इसका मतलब है नापसंद करना या नफरत करना। तो इसका जो एंटोनिम बनता है वो है ऑप्शन बी, लव। लव का मतलब है मोहब्बत करना। और बाकी ऑप्शंस जो एबोमिनेट के एंटोनिम्स नहीं बनते हैं वो है ऑप्शन ए, लोथ। लोथ का मतलब है नफरत करना। ऑप्शन सी, एबोर। एबोर का भी मतलब है नफरत करना। ऑप्शन डी, डिस्पाइज। डिस्पाइज का भी मतलब है नफरत करना या हकीर समझना। तो लोथ, एबोर और डिस्पाइज जो है एबोमिनेट के सिनोनिम्स बनते हैं और लव जो है वो एबोमिनेट का एंटोनिम बनता है। और कुछ और एंटोनिम जो एबोमिनेट के हैं वो है एडोर, इश्क करना। फेवर, फेवर का मतलब है मेहरबानी करना। एम्ब्रेस, एम्ब्रेस का मतलब है गले लगाना। अभी एबोमिनेट को सेंटेंस में इस्तेमाल करते हैं। यूजेज इन सेंटेंस, ही ट्राई टू एबोमिनेट वायलेंस एंड प्रोमोट पीसफुल सॉल्यूशंस टू कॉन्फ्लिक्ट्स। उसने जुल्म व सितम को नापसंद करने और तनाज़ात के लिए अमन अफशा हल को फरोग देने की कोशिश की। क्वेश्चन नंबर 102। व्हाट इज एंटोनिम ऑफ हाइपोक्रिटिकल? हाइपोक्रिटिकल जो है ग्रामेटिकली एज एन एडजेक्टिव है और इसका मतलब है मुनाफिकाना। तो इसका जो एंटोनिम बनता है वो है ऑप्शन ए, सिंसेर। सिंसेर का मतलब है मुखलिस। और बाकी ऑप्शन जो हाइपोक्रिटिकल के एंटोनिम्स नहीं बनते हैं वो है ऑप्शन बी, अमीएबल। अमीएबल का मतलब है फ्रेंडली। ऑप्शन सी, जेंटल। ऑप्शन डी, इग्नोरेंट। इग्नोरेंट का मतलब है जाहिल। और कुछ और वर्ड जो हाइपोक्रिटिकल के एंटोनिम्स बनते हैं वो है हॉनेस्ट, ईमानदार, ट्रस्टवर्दी, काबिल एतमाद, स्ट्रेट फॉरवर्ड, साफ गो। और अभी इसी हाइपोक्रिटिकल वर्ड को सेंटेंस में इस्तेमाल करते हैं। यूजेज इन सेंटेंस, शी criticized others for not being environmentally conscious, yet her own actions were hypocritical as she often wasted resources. उसने दूसरों को माहौलियाती जिम्मेदारी न लेने पर इल्ज़ाम लगाया मगर इसके खुद के अमल जो हैं वो मुनाफिकाना थे क्योंकि इसने अक्सर वसाइल को ज़ाया किए। क्वेश्चन नंबर 103। व्हाट इज एंटोनिम ऑफ फिकल? फिकल वर्ड जो है ग्रामेटिकली एज एन एडजेक्टिव है और इसका मतलब है बदलती हुई, जो चेंज होती रहती हो, उसे कहते हैं फिकल। तो इसका जो एंटोनिम बनता है वो है ऑप्शन डी, कांस्टेंट। कांस्टेंट का मतलब है जो चेंज ना होती हो, उसे कहते हैं कांस्टेंट। और बाकी ऑप्शंस जो फिकल के एंटोनिम्स नहीं बनते हैं वो है ऑप्शन ए, हम्बल। हम्बल का मतलब है आजिज। ऑप्शन बी, सिंसेर। सिंसेर का मतलब है मुखलिस। ऑप्शन सी, कुरेजियस। कुरेजियस का मतलब है बहादुर। और कुछ और एंटोनिम्स जो फिकल के बनते हैं वो है स्टीड फास्ट यानी साबित कदम। रिजोलूट। रिजोलूट का मतलब है पुरअज़म। अनविवरिंग। अनविवरिंग का मतलब है अटल। अभी इसी वर्ड फिकल को सेंटेंस में इस्तेमाल करते हैं। यूजेज इन सेंटेंस, हर फिकल decisions often lead to uncertainty in our plans. इसकी बदलती हुई फैसले अक्सर हमारे मंसूबों में गैर यकीनी पैदा कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर 104। व्हाट इज एंटोनिम ऑफ डिस्पैरेज? डिस्पैरेज वर्ड जो है वो ग्रामेटिकली एज अ वर्ब है और इसका मतलब है तौहीन करना, बेइज्जती करना किसी की। तो इसका जो एंटोनिम बनता है वो है ऑप्शन सी, प्रेज। प्रेज का मतलब है तारीफ करना। और बाकी ऑप्शन जो डिस्पैरेज के एंटोनिम्स नहीं बनते हैं वो है ऑप्शन ए, बिलिटल। बिलिटल का मतलब है कम करना। ऑप्शन बी, प्लीज। प्लीज का मतलब है खुश करना। ऑप्शन डी, डिनिग्रेट। डिनिग्रेट का मतलब है तौहीन करना। तो जो वर्ड डिनिग्रेट और बिलिटल हैं वो डिस्पैरेज के सिनोनिम्स बनते हैं। और कुछ और एंटोनिम्स जो डिस्पैरेज के बनते हैं वो है स्टीम। स्टीम का मतलब है कदर करना, इज्जत करना। कमेंट, सराहना। एडमायर, तारीफ करना। अभी डिस्पैरेज को सेंटेंस में इस्तेमाल करते हैं। यूजेज इन सेंटेंस, शी शुड नॉट डिस्पैरेज हर colleagues
ideas during the meeting. Instead, constructive criticism would be more helpful. اسے اجلاس میں اپنے ساتھیوں کے خیالات کی توہین نہیں کرنی چاہیے بلکہ تعمیری تنقید زیادہ مددگار ہوتی ہیں. Question number 105. What is antonym of opposite? Opposite word جو ہے وہ grammatically as an adjective ہے اور اس کا مطلب ہے مناسب، اور اس کا جو antonym بنتا ہے وہ ہے option A inappropriate نامناسب، اور باقی options جو opposite کے antonyms نہیں بنتے ہیں وہ ہے option B liable، option C connected، option D reward، اور باقی جو اپوزٹ ورڈ کے باقی کچھ اور انٹونم جو بنتے ہیں وہ ہے امپروپر ناموزوں، انفٹنگ نامناسب، انسویٹیبل نامناسب. ابھی اسی اپوزٹ ورڈ کو سینٹینس میں استعمال کرتے ہیں. یوزیج ان سینٹینس. دی ٹیچر پرووائڈیڈ این اپوزٹ ایگزامپل ٹو ہیلپ دی اسٹوڈنٹس انڈرسٹینڈ دی کنسیپٹ ایزیلی، یعنی استاد نے طلباء کو مضمون کو آسانی سے سمجھانے کے لیے ایک مناسب مثال فراہم کی. Question number 106. What is antonym of amicable? Amicable جو ہے grammatically as an adjective ہے اور اس کا مطلب ہے موزوں یا فرینڈلی دوستانہ، اس کا مطلب ہے. اور اس کا جو اپوزٹ ہے اپوزٹ ورڈ بنتا ہے انٹونم بنتا ہے وہ ہے آپشن ڈی ہاسٹائل. ہاسٹائل کا مطلب ہے مخالفانہ. اور باقی آپشن جو امیکیبل کے انٹونمز نہیں بنتے ہیں وہ ہے آپشن اے ہاٹی. ہاٹی کا مطلب ہے مغرور، اور آپشن بی ایروگینٹ. ایروگینٹ کا مطلب بھی ہے مغرور. آپشن سی فرینڈلی. فرینڈلی کا مطلب جو ہے دوستانہ. تو یہ دوستانہ آپشن سی جو ہے امیکیبل کا سنونم ہے. اور کچھ اور اینٹونمز جو امیکیبل کے بنتے ہیں وہ ہے انٹاگونسٹک مخالف، کانٹینشیس جھگڑالو، ایڈورسیریل مینز مخالفانہ. ابھی اسی امیکیبل ورڈ کو سینٹینس میں استعمال کرتے ہیں. یوزیج ان سینٹینس. ڈسپائٹ دیئر انیشیل ڈس ایگریمنٹس دے مینیج ٹو ریچ این امیکیبل سولوشن تھرو اوپن کمیونیکیشن اینڈ کمپرومائز. اپنے ابتدائی اختلافات کے باوجود انہوں نے کلی مواصلات اور مد مشاورات کے ذریعے ایک دوسرے کے ساتھ موضوع حل تک پہنچا. Question number 107. What is antonym of vagrant? vagrant کا جو گرامیٹیکلی پوزیشن ہے وہ ہے ایز اے ناؤن، اور اس کا مطلب ہے بیگر. جس کے پاس اپنا گھر نہ ہو اسے کہتے ہیں ویگرینٹ. تو اس کا انٹونم جو بنتا ہے وہ ہے آپشن سی اسٹیبل. اسٹیبل کا مطلب ہے مستحکم. اور باقی آپشن جو ویگرینٹ کے انٹونمز نہیں بنتے ہیں وہ ہے آپشن بی ویگابونڈ. ویگابونڈ کا بھی مطلب ہے جو ادھر ادھر پھرتا ہو، بیگر ہو، اسے کہتے ہیں ویگابونڈ. اور آپشن سی وے فیرر. وے فیرر کا بھی مطلب ہے مسافر. اور آپشن ڈی ڈیریلیکٹ. ڈیریلیکٹ کا مطلب جو ہے وہ بندہ جس کے پاس نہ پیسے ہو، نہ گھر ہو، نہ کوئی پراپرٹی ہو، اسے کہتے ہیں ڈیریلیکٹ. اور باقی ورڈ جو ویگرینٹ کے اینٹونمز بن سکتے ہیں وہ ہے سیٹلڈ بسا ہوا، اسٹیشنری ساکن، ریزیڈنٹ رہائشی. ابھی اسی ورڈ ویگرینٹ کو سینٹینس میں استعمال کرتے ہیں. یوزیج ان سینٹینس. ہی لیوڈ اے ویگرینٹ لائف موونگ فرام پلیس ٹو پلیس وداؤٹ اے پرماننٹ ہاؤس. اس نے بے گھر زندگی گزاری، بغیر کسی دائمی گھر کے جگہ سے جگہ منتقل ہوتا رہا. Question number 108. What is antonym of malaise? malaise جو ہے گرامیٹیکلی ایز اے ناؤن ہے اور اس کا مطلب ہے بے چینی، یعنی کسی بیماری کی وجہ سے کسی میں بے چینی ہو تو اسے کہتے ہیں ملیز. تو اس کا جو انٹونم بنتا ہے وہ ہے آپشن سی کمفورٹ. کمفورٹ کا مطلب ہے پرسکون. اور باقی آپشن جو ملیز کے انٹونمز نہیں بنتے ہیں وہ ہے آپشن اے ڈسپونڈنسی. ڈسپونڈنسی کا مطلب ہے افسردگی یا غم. آپشن بی ڈیجیکشن. ڈیجیکشن کا مطلب ہے اداسی. آپشن ڈی ریسٹلیس. ریسٹ کا مطلب بھی ہے بے چینی. اور باقی ورڈ جو ملیز کے اینٹونمز بنتے ہیں وہ ہے ویلنس. ویلنس صحت مندی، ہیلتھی، صحت مند.
انرجک توانا. ابھی اسی ملیز ورڈ کو سینٹینس میں استعمال کرتے ہیں. یوزیج ان سینٹینس. He experienced a sense of malaise, unsure of the source of his discomfort. اس نے بے چینی کا احساس کیا، اپنے تکلیف کے باعث کا یقین نہیں رکھتا تھا. Question number 109. What is antonym of quotidian? Quotidian جو ہے grammatically as an adjective ہے اور اس کا مطلب ہے روزمرہ کے عام کام یا عام پہلو. تو اس کا جو انٹونم بنتا ہے وہ ہے آپشن اے ایکسٹرا آرڈنری، جو غیر عام ہو. اور باقی آپشنز جو کوٹیڈین کے انٹونمز نہیں بنتے ہیں وہ ہے آپشن بی سرٹین، آپشن سی وشفل، آپشن ڈی پریمیچور. پریمیچور کا مطلب ہے نابالغ. اور کچھ اور انٹونمز جو کوٹیڈین کے بنتے ہیں وہ ہے ان یوزول غیر معمولی، ایٹیپیکل غیر عام، ریئر نادر. ریئر کا مطلب ہے نادر یا نایاب چیزیں جو بہت ہی کم ملتی ہوں، اسے کہتے ہیں ریئر. ابھی کوٹیڈین کو سینٹینس میں استعمال کرتے ہیں. یوزیج ان سینٹینس. ڈسپائٹ دی چیلنجز he managed to find joy in the quotidian aspects of life. چیلنجوں کے باوجود اس نے زندگی کے روزمرہ پہلوؤں میں خوشی پیدا کرنے میں کامیابی حاصل کی. Question number 110. What is antonym of euphony? Euphony جو ہے گرامیٹیکلی ایز اے ناؤن ہے اور اس کا مطلب ہے امہانگی یعنی خوش آواز. اور اس کا جو انٹونم بنتا ہے وہ ہے آپشن ڈی کیکافنی. کیکافنی کا مطلب ہے جو شور والی آواز ہو. اور باقی آپشن جو یوفونی کے انٹونمز نہیں بنتے ہیں وہ ہے آپشن اے پٹی. پٹی کا مطلب ہے پرزور. آپشن بی یوفوریا. یوفوریا کا مطلب ہے خوشی. اور آپشن سی پچنگ. پچنگ کا مطلب ہے لیول آف ساؤنڈ. اور باقی ورڈ جو یوفونی کے انٹونمز بن سکتے ہیں وہ ہے کلیمور. کلیمور کا مطلب ہے ہنگامہ. جیرنگ. جیرنگ کا مطلب ہے خلش آور. ریکٹ. ریکٹ کا مطلب ہے ہلچل. ابھی یوفونی ورڈ کو سینٹینس میں استعمال کرتے ہیں. یوزیج ان سینٹینس. لسننگ ٹو دی برڈز euphony in the morning brings a sense of tranquility and peace. صبح پرندوں کی خوش آہنگی یعنی خوش آواز سننا اطمینان اور سکون کا احساس دیتا ہے. تو آج کی ویڈیو ہم لوگوں کی یہاں تک تھی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ.